جس کو خیر مل جائے فلیحمد اللہ، اس کو چاہیے اللہ کی تعریف کرنے، ہو جائے تو اپنی طرف نہیں کرنا، کیونکہ دل کو پتا ہے تکا تھا۔ آپ کو اور مجھے پتا ہوتا ہے کہ جب ہم کامیاب ہوتے ہیں نا، غلطیاں تھیں پکڑے نہیں گئے، بلنڈر تھا بچ گئے نکل گئے، کسی کی ڈاڑ کے نیچے نہیں ہے، تو کیا کہنا ہے جب ہو جائے اللہ تو نے کیے، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اور جس کو نہیں ملے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا یلومن الا نفسہ، وہ نہیں ملامت کرے مگر اپنے نفس کو، اگر نہیں ملے صرف اپنا نفس۔ اگرچہ میں مانتا ہوں دوسرے خراب کرتے، اگرچہ میں مانتا ہوں ملک کے حالات میٹر کرتے، اگرچہ میں مانتا ہوں نظر لگ گئی، اگرچہ میں مانتا ہوں کسی نے جادو ٹونا کر دیا ہو، اگرچہ میں کسی مانتا ہوں کسی نے منتر پھونک دیا ہو، اگرچہ میں مانتا ہوں کسی نے تعویذات گاڑ دیے ہوں، اگرچہ میں مانتا ہوں کسی نے پتلے میں پنے لگا دی ہوں، لیکن اگر مجھے کوئی پرابلم ہے نا، I am the cause، کیونکہ اگر میں اپنے آپ کو بدل، اگر میں اپنے آپ کو بلیم کروں گا تم بدلنے کے لیے، میں خود ایک پروجیکٹ ہوں۔ اگر میں دنیا والوں کو بلیم کر دوں گا مجھے ایک ایک کو جا کے بدلنا پڑ جائے گا معاملہ ٹھیک کرنے کے لیے۔ And this is the highest depression, degree of depression man can go in his life, کہ جب وہ بولے کہ میری زندگی کا ریموٹ میرے ہاتھ میں نہیں، پوری دنیا کے ہاتھ میں ہے، جب تک یہ سارے ٹھیک نہیں ہو سکتے میری زندگی ٹھیک نہیں ہو سکتی۔